آج کی یہ مختصر اور پروقار تقریر جو کہ پروفیسر ڈاکٹر محمد جاوید اقبال صدیقی کے اعزاز میں منعقد کی گئی ہے، جو کہ اپنا 33 سالہ سروس کو مکمل کر کے آج 31 دسمبر 2020 کو اپنے عہدے سے دستبردار ہو رہے ہیں۔ ان کے اس کامیاب سروس پر میں جناب پروفیسر ڈاکٹر محمد عالم، پروفیسر ڈاکٹر محمد عتیق خان شاہد، پروفیسر ندیم اشرف اور اس تقریب میں شرکت کرنے کی اور ان کی عزت بخشنے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، صدق الله العظيم۔ میں آپ تلاوت قرآن پاک کے بعد نعت کے لیے مدعو کرتا ہوں جناب احمد رضا صاحب کو کہ وہ آئیں اور بارگاہ رسالت میں نذرانے کے لیے پیش کریں۔ ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہوں، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہوں، اور یاد میرے دل میں بسی ہوں، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو، آقا کا گدا ہوں اے جہنم بھی تو سن لے، آقا کا گدا ہوں اے جہنم بھی تو سن لے، وہ کیسے چلے جو کہ غلام مدنی ہو، ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔ میں اب ریٹائرمنٹ کیک کے لیے بلاتا ہوں پروفیسر ڈاکٹر محمد جاوید اقبال صدیقی اور پروفیسر ڈاکٹر محمد عالم اور ان کے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر سعید اکرم صاحب کو کہ وہ آئیں اور کیک کی سرمنی کریں۔ حسن خان صاحب خان صاحب
केक में एक्सपोज करो ना तभी रिकॉर्डिंग है करनी है सीन है देखो तकरीब है स्टेज में एक्सपोज कहना होना जिथे जो काम हो रहा है। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल सिद्दीकी अपनी रिटायरमेंट पर केक काट रहे हैं और उनके साथ नवाए असातिज़ा के मरकज़ी रहनुमा जनाब नदीम अशरफी साहब और जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अतीक खान शाहिद साहब, साबिक़ प्रिंसिपल जनाब प्रोफेसर डॉक्टर सईद अकरम साहब, जनाब प्रोफेसर शेर मोहम्मद खान साहब और प्रिंसिपल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आलम साहब और जनाब डॉक्टर शहबाज अहमद डार साहब। तालियों की गूंज में केक काटा गया। हम जनाब डॉक्टर जावेद इकबाल सिद्दीकी साहब को उनकी कामयाब रिटायरमेंट पर मुबारकबाद पेश करते हैं। बंद हो जाएगी एक बार इधर से पकड़े ना दोनों उधर ले बंद हो जानी कि अच्छा चलो फिर चल रहे करें आगे तकरीब को आगे बढ़ाएं। क्या करना ठीक है। चलो ठीक है छाड़ दो मैं क्या तुझे बेफिक्र हो On the behalf of zoology department, I would like to call Professor Dr. Muhammad Shahbaz Dasa to share his notions. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डिपार्टमेंट की तरफ से आप सब मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ। आज का ये दिन मेरे लिए आज का ये दिन में जो इनका अमल दिखा रहा है वो तारीफ के काबिल है। मैं डॉक्टर सिद्दीकी को उनकी कामयाब सरस पे दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। डॉक्टर सिद्दीकी एक डायनामिक पर्सनैलिटी हैं, इतनी खूबियों के मालिक शख्सियत कि अगर उनकी एक एक खूबी को बयान किया जाए तो काफ़ी टाइम दरकार होगा, लेकिन मैं सिर्फ डॉक्टर सिद्दीकी के बारे में चंद अल्फाज कहूँगा कि डॉक्टर सिद्दीकी एक वर्सटाइल पर्सनैलिटी है, एक माहिर तालीम और बेहतरीन स्कॉलर है और सबसे बढ़ के बेहतरीन कोलीग और बेहतरीन कोलीग होने के साथ साथ उन्होंने उनकी आला ज़फ़ी का मियार ये है कि इंसान खताकार है। अगर कभी कोई गलती हुई है और डॉक्टर सिद्दीकी ने फ़ौरन उसको रियलाइज़ किया है और उसके लिए उसने माज़रत का इज़हार किया है। ये सिर्फ बहुत कम लोगों में होता है कि अपनी गलती को तस्लीम करते हुए माज़रत जब वो करना। डॉक्टर जावेद इकबाल सिद्दीकी एक बेहतरीन डिसिप्लिन की रखने वाली शख्सियत है। तालिब इल्मों में जहां उनका एक डिसिप्लिन के हवाले से सख्त रवैया मशहूर है, लेकिन स्टूडेंट की बेनिफिट के लिए जिस हद तक डॉक्टर सिद्दीकी एक स्टूडेंट से मुखलिस होते हैं, वो स्टूडेंट उसको सदियों याद रखेंगे जिनके साथ वो स्टूडेंट है। वक्ती तौर पे स्टूडेंट वो फील करता है, समटाइम हमें भी होता था कि डॉक्टर सिद्दीकी जब डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए स्टूडेंट से कोई ऐसे हार्श वर्ड यूज़ करते थे तो हमें लगता था कि टीचर को ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन वही स्टूडेंट जब हमें
2012 سے ہمارے 5 بیچ آپ پاس آؤٹ ہوتے ہیں. اب جب دوبارہ اسٹوڈنٹ آتے ہیں وہ ڈاکٹر صدیقی کے اس جب وہ ایکٹ کو زیادہ لائک کرتے ہیں, کیونکہ ان کے ڈانٹ میں اسٹوڈنٹ کی اس جب وہ اصطلاح اس میں ہوتی تھی, اسٹوڈنٹ کا جب فیوچر کو فوکس کیا جاتا تھا. لہذا اس میں بہت ساری تعریفوں کے عمل ہیں. بینگ اے کولیگ, انہوں نے کبھی مجھے احساس نہیں نہ دیا کہ میرے وہ ایچ او ڈی ہیں. میری پی ایچ ڈی کے دوران ڈاکٹر جوید اقبال صدیقی, شیر محمد خان صاحب نے مجھے فلی سپورٹ کیا, اور مجھے ایون دو میرا جو تھیسس تھا اے ٹو زی, ڈاکٹر صدیقی نے اس کو تھورلی جب وہ اسٹڈی کیا, اس کو ایویلویٹ کیا, اور مجھے تھیسس سبمٹ کرنے سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ تمہارا تھیسس الحمدللہ اس معیار کا ہے کہ تمہیں جب کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی. اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے 2 مہینے میں 2 منتھ دونوں رپورٹس ہیں, میری فارورڈ رپورٹس ہیں, وہ تھیسس کی آ رہی ہیں. میں بہت مشکور ہوں ڈاکٹر صدیقی کا, میرے لیے اس سپورٹ کا. آخر میں صرف میں یہی کہوں گا, دیدار صدیقی میری شان صدیقی. میں آپ صدر شعبہ باٹنی پروفیسر ڈاکٹر محمد سعید اکرم صاحب کو مدعو کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو تھوڑی سی توسیع ضروری ہے کہ میں اب باٹنی ڈپارٹمنٹ کا ایچ او ڈی نہیں ہوں. ایچ او ڈی باٹنی جو ہے وہ ڈاکٹر علی کمال صاحب ہیں, جو کل ہی نوٹیفکیشن ہوا ہے, اب وہ آفیشیل ڈاکٹر علی کمال ہے. تو میں تو رہا ہوں, تو لہٰذا یہ تقریب کے جو منتظمین ہیں یہ ایک کریکشن کر لیں کہ ناؤ علی کمال جو ہے وہ ایچ او ڈی ہے. اچھا, تو ہمارا صاحب نے بہت نفع الفاظ میں بہت اچھے طریقے سے صدیقی صاحب کی شخصیت کو لفظوں میں پرونے کی کوشش کی, اور بہت کامیاب حد تک انہوں نے ایسا کیا. تو میرا تعلق تو صدیقی صاحب سے بہت پرانا ہے. اگر میں کوئی یاد کروں تو کہاں سے ہم نے اپنا دوستی کا سفر شروع کیا, تو شاید کہیں بہت زیادہ گرد جھاڑ کے وہاں پہ کہ کوئی مجھے اس کی ڈیٹ ملے, وہ شاید کوئی ہوگی 1978 یا 79 کی کوئی ڈیٹ ہوگی جب ہمارا پہلا تعارف ہوا تھا. تو شکر الحمدللہ کہ آج تک کبھی یہ تعلقات سویٹ رہے, کبھی سور رہے. شکر اللہ تعالیٰ کا کہ یہ کڑوے نہیں ہوئے. اور یہ ہماری دوستی جو ہے یہ روایتی دوستی نہیں ہے, ایک اور طریقے کی دوستی ہے. ہم لڑائیاں بھی بڑی کرتے ہیں آپس میں, اور ہر 6 مہینے بعد ہماری لڑائی چل رہی ہوتی ہے, اور پھر صلح بھی ہم خود ہی کر لیتے ہیں. تو میرے پاس بہت کچھ ہے کہنے کو, لیکن ایک شعر ان کی نظر ہے. پہلے تو ان کا ایک اور میں تعارف جو میں فیل کرتا ہوں کہ یہ 60 سالہ خوبصورت انسان کے اندر ایک 25 سالہ نوجوان بھی زندہ رہتا ہے. ایک شعر سے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ سہل مت جانو پھرتا ہے فلک برسوں, سہل مت جانو پھرتا ہے فلک برسوں, تب کہیں خاک کے پردے سے انسان نکلتے. جو کہ ایک بہترین انداز میں اپنے خیالات ڈال جاتا ہے. اب میں بلانا چاہتا ہوں ایکس پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر محمد عتیق خان ان سے شاہ, پہلے مجھے بلاؤ جو کہ اپنے خیالات کے بھائی, ان سے پہلے مجھے بلاؤ اور بات بلاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ سعید صاحب نے کہا ہے, تعلقات جو ہیں میرے بھی کوئی
ऐसे तलबो तुर्की रहते हैं, लेकिन इसमें तलखी में भी मिठास होती है। किसी फकर का बड़ा खूबसूरत कौल है कि ज़िंदगी जो है और 50% बंदे की सोच जो है इसमें कंट्रीब्यूट करती है। और साफ ज़ाहिर है कि अमकानात और जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या खदशात जो हैं उनको तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, वो अनकंट्रोल होते हैं, लेकिन हमारी सोच जो है उस पर हमारा कंट्रोल है। और बड़ी अहम थ्योरी है कॉज एंड इफेक्ट थ्योरी, कि इसीलिए हम कहते हैं, मेरी एक प्रेजेंटेशन है बड़ी ज़बरदस्त, कि न्यू एटीट्यूड चेंज योर लाइफ। अगर आप अपनी सोच बदल लें, जो ज़माने को मजबूर होना पड़ता है अपनी सोच बदलने के लिए, तो लिहाजा सोच बदलने के लिए बंदे के पास अपना विजन होना चाहिए। तो सिद्दीकी साहब जो कि मेरे टेक्निकल टीमों के बड़ी अहम टीमों के इंचार्ज रहे हैं, डॉक्टर सईद की भी मैंने बात की है। मेरी अगर कोई थोड़ी बहुत कामयाबी है, क्योंकि जिस सीट पे मैं रहा हूँ हमने डिसीजन लेने होते हैं और वक्त जो है वो फैसला करता है कि डिसीजन सही लिए गए हैं या गलत लिए गए हैं। मैं अपनी मुलाजमत पूरी कर चुका हूँ और मेरी जितना भी जो मैंने काम किया है बड़ी किताब है वक्त के सामने, वक्त उस पर फैसले कर भी रहा है, करता भी रहेगा और इंशाल्लाह अच्छे फैसले करेगा, क्योंकि मेरा ज़मीर मुतमिन है और मुझे कोई मुज़ाहिरा नहीं है। जो कुछ मैंने किया है उसमें कोशिश की है कि किसी को ज़ाती नुकसान ना हो। तो मेरे विजन में विजन 2020